अल्लामा मौलाना जसीरुद्दीन साहब फिल्ला सिमनानी तशरीफ रखते हैं, इनका भी खिताब होना है अभी माशाल्लाह। ये बैठे हैं तमाम उलमा इकराम जो हमसे बेहतर लोग बैठे हैं, इनकी दुआएं लेकर मैं बहुत मशहूर नहीं लेकिन दरमियानी मशहूर मतला एक अपना मैं पढ़ता हूँ। पहले साउंड सिस्टम आपका ठीक है, थोड़ा सा साउंड बढ़ा दीजिए, हल्का इको दे दीजिए सिर्फ। तैयार है भाई? ये मोहल्ला तैयार है? मैं आपसे नहीं पूछ रहा हूँ, मैं उनसे पूछ रहा हूँ। तैयार हैं आप? हाँ बस आप तैयार रहिए। ये लोग नहीं बोल रहे कोई बात नहीं। आपको नहीं बोलना है, आपको नहीं बोलना, आप बोल ही नहीं पाएंगे। आप लोगों को बोलना नहीं, आप बोल ही नहीं पाएंगे। बस आप सिर्फ मेरा साथ दीजिए। थोड़ी सी और बताइए दुलारी के साथ, थोड़ा सा और इनको बताइए। कराम भी नमाज में है, हर जगह देखा जाता है स्टेज खामोश रहता है, मजमा बहुत बोलता है। आज मजमा कम बोल रहा है, स्टेज ज्यादा बोल रहा है, लेकिन आप बताइए कि आज स्टेज भी कम बोलेगा, हम ही लोग बोलेंगे। मैंने सोचा था ये मोहल्ला नहीं बोल रहा है, लेकिन ये तो आपसे भी आगे है भाई, आपसे भी आगे, आपसे भी आगे, आपसे। मैंने आपको आगे कहा है तो कहीं मेरी बात झूठी तो नहीं होगी, झूठी तो नहीं होगी। तो उनको बताइए कि तखैल तवाफे धर्म कर रहा है, तसव्वुर में बेपा नजर आ रहा है। तखैल तवाफे मैं सोया हुसैन। अच्छा अब एक शेर और पढ़ता हूँ। मुझे मालूम है कि शेर में और आवाज आप दे दीजिएगा, आप आपका बाजा अच्छा बोल रहा है और अच्छा बोलेगा। एक शेर और पढ़ने तो ये आदमी बोल रहा है, तो क्या आप उनसे अलग हैं? नहीं, मैं आपको कम देख रहा हूँ बोलते हुए। अब मैं एक शेर पढ़ रहा हूँ, एक शेर पढ़ दे भाई, आप तैयार रहिए। कब मेरा इशारा किधर हो ये मैं भी नहीं बता सकता, लेकिन आप बिल्कुल तैयार के कसम है तुम्हें। बहुत अच्छा शेर, नात का बहुत अच्छा शेर मैं पढ़ रहा हूँ, आप इसको हो सके तो दिल से सुन लीजिए। ये शेर को आप नहीं भूल पाएंगे। के कसम है तुम्हें जाहिदो न छेड़ो, न छेड़ो न छेड़ो न छेड़ो, कसम है तुम्हें। दुनिया सुनियत की एक और बड़ी शख्सियत आ रही है, लिहाजा मैं चाहता हूँ कि आप खड़े होकर इस्तकबाल न करें, हमारे उलमा आपके तरफ से खड़े हो जाएंगे।
اگر آپ کھڑے ہونا چاہتے ہیں تو کھڑے ہو کر استقبال کر لیجئے لیکن بیٹھ جائیے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت حضرت علامہ رمضان حیدر صاحب قبلہ فردوسی، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بیٹھ جائیے آپ لوگ، بیٹھ جائیں آپ، بیٹھ جائیں۔ اچھا بھائی ہمارے کرسی پہ کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کچھ لوگوں کا بلا بھی لگا ہوا ہے، تو بلا کا مطلب ہم لوگ سمجھتے ہیں کہ وہ مہمان نوازی کرنے کے لیے آئے ہیں، کہیں اگر ایسی بات ہے تو آپ حضرات قریب آ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں۔ اور کتنا آپ کو زبردستی کہا جائے کہ بیٹھ جائیں، آپ سبحان اللہ بولیں، آپ کو بولنا ہے تو بولیے، نہیں بولنا ہے تو مت بولیے، لیکن اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ کسی ایک آدمی کا جلسہ ہے اس لیے اس جلسے کو بہت آگے نہیں جانے دیں گے تو آپ کا خیال عام ہے، آپ کا محبت صحیح نہیں ہے، لیکن اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ کسی فرد واحد کا جلسہ نہیں میرے رسول کا جلسہ ہے، اگر اپنے رسول کا جلسہ سمجھ رہے ہیں تو ہر کوئی ہاتھ اٹھا رہا کہ قسم ہے تمہیں، بہت اچھا شعر، قسم ہے تمہیں زاہدوں اپنا چھیڑو، ابھی سورہ وضحا پڑھ رہا ہوں، قسم ہے تمہیں، یہاں سے مزاج بنا لیجیے، یہاں سے میرا شعر سے پھر شروع ہوگا، کہ قسم ہے تمہیں منقبت کا ایک شیر سنیں اور محبت سے کہہ دیں یا حسین، اور ذرا محبت سے یا حسین، کہ چلو دیکھتے ہیں، اگر آپ اشارے پہ سفر کریں گے تو انشاءاللہ یہ شیری سفر کچھ دور دور بھی ہوگا، کچھ دیر دیر بھی ہوگا۔ آپ میرے اشارے پہ سفر کرنا چاہ رہے ہیں؟ ہاں، جب میرا اشارہ ہو آپ بولیں کہ چلو دیکھتے ہیں۔ آپ لوگ اگر 1947 میں ہوتے تو دیش کیا ہوتا وہ میں نہیں بتا سکتا۔ چلو دیکھتے ہیں، آپ لوگوں کا بھی حال بہت اچھا نہیں ہے، آپ لوگوں کا بھی حال بہت اچھا نہیں ہے، لے دے کے یہی لوگ ہیں لگتا ہے میرے سامنے والے۔ چلو دیکھتے ہیں، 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 ہٹا کر کے میری بس راماج کر بو بلا کے، چلو دیکھتے ہیں، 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 سنا ہے کہ اہل نظر کو اگے، سنا ہے کہ اہل نظر کو اگے، وہاں ایک مصلی نظر آ رہا ہے، سنا ہے کہ ایک شعر اور پڑھتا ہوں، ملاحظہ کریں، کہیں آپ کے مزاج کا شعر تو یہ نہیں ہے،
اس لیے آپ خاموش ہیں. فرمائش ہے کیا؟ فرمائش پڑھنا ہم نے چھوڑ دیا. جب مجمع بہت کم بولتا ہے تو میں ایک مطلع دو شعر اور ایک مقطع پڑھتا ہوں, اور ذرا ذرا زیادہ بولتا ہے تب ہم مزاج میں پڑھتے ہیں, اور اس سے بھی زیادہ جب مجمع بولتا ہے تو ایک فرمائش شعر پڑھ دیا کرتے ہیں. لیکن ابھی صرف ایک مطلع چار شعر والا معاملہ ہے نا, پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں. ایک شعر علامہ فردوس, علامہ رمضان حیدر فردوسی صاحب آ گئے ہیں, علامہ جسیر صاحب ہمارے علماء کرام ہیں, اس لیے میں چاہتا ہوں علامہ سراج توانی کے باب شعر و ادب کو دستک دے کر ایک اچھا شعر پڑھ دوں. کیا آپ چاہ رہے ہیں میں پڑھ دوں؟ کہ یہاں پہ طلب دعوت لا مکان ہے, وہاں ضد ہے موسیٰ کی تب مہربان ہے. یہاں پہ طلب یہاں وہاں ترانے, عجب یہ تقاضا نظر آئے سورے مکتا پڑھتا ہوں ملاحظہ کریں. کہ فلک کا ستارہ, فلک کا ستارہ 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 ستارہ. اب مجھے ایسا لگنے لگا کہ ہم لوگوں کی جب تاریخ لی گئی تھی تو ان لوگوں کی بھی لی گئی ہے. کہ شاعر آ رہے ہیں شعر پڑھنے کے لیے, اناؤنسر آ رہے ہیں نقابت کرنے کے لیے, خطیب آ رہے ہیں تقریر کرنے کے لیے, چار پانچ لڑکے آپ لوگ بھی آئیے سبحان اللہ اور نعرہ لگانے کے لیے. اگر ایسا معاملہ نہیں رہتا تو ہر آدمی بولتا, ہر آدمی بولتا. ایسا لگ رہا ہے کہ یہ لوگ جلسہ سننے کے لیے شوق سے گھر سے چل کے آئے ہیں, اور کچھ لوگ ایسے لگتے ہیں کہ زبردستی باندھ کے اس کو پکڑ کے گاڑی میں ڈال دیا گیا. چلو اگر ایسی بات نہیں ہے تو مکتے سے آپ مزاج بنا دیجیے, پھر میں شعر سننا شروع کروں گا. کہ فلک کا ستارہ ہے جن کا کھلونا ہے, ٹوٹی چچائی انہیں کا بچھونا. فلک کا ستارہ, مبارک نے چھیڑا نبی کا ترانہ, مبارک نے چھیڑا نبی کا ترانہ, یہی سے مدینہ نظر آ رہا ہے سورج سے. اللہ پڑھتے پڑھے نظر آ رہا ہے سویا حسین.